पाकिस्तान की आबादी 25 करोड़ हो गई, जिले तो बना दिए गए, सूबे नहीं बने। आबादी के लिहाज से पूरे पाकिस्तान में सूबे बनने चाहिए। रहनुमा MKM खालिद मकबूल सदीकी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, पाकिस्तान के मौजूदा सूबे कानूनी तकाज़ों के मुताबिक नहीं बनाए गए। नए सूबों के मामले पर कौमी डायलॉग की ज़रूरत है। मुस्तफ़ा कमाल ने कहा कि नए सूबे सिंधियों के खिलाफ नहीं, हमें वो निज़ाम चाहिए जहां हम अपनी मर्जी का हुक्मरान ला सके। बलूचिस्तान के जिले खैरान के इलाके हिलिजे में सिक्योरिटी फोर्सेस का खुफिया इत्तला पर कामयाब ऑपरेशन। 7 दहशतगर्द मारे गए। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक मुतादी दहशतगर्द जख्मी भी हुए। दहशतगर्दों के ठिकानों से जदीद अस्तेहा, गोला बारूद, 2 गाड़ियां, 1 मोटरसाइकिल बरामद। सिक्योरिटी फोर्सेस ने दहशतगर्दी के ठिकानों को मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया। हलाक दहशतगर्द खैरान और हिलिजे में लूटमार, भत्ताखोरी और अगवा बराए तावान में मुलव्वस थे। दहशतगर्द टारगेट किलिंग, खुदकुश हमलों की मनसूबाबंदी में भी मुलव्वस थे। सिक्योरिटी जराये का कहना है कि आखिरी दहशतगर्द के खात्मे तक ताक़ुब जारी रहेगा। कराची के इलाके जैकब लाइन्स में रेंजर्स और CTT के खुफिया इत्तला पर कार्रवाई। फितल खवारिज से ताल्लुक रखने वाला दहशतगर्द शहजाद जंगर गिरफ्तार। अस्तिहाब और गोला बारूद बरामद कर लिया गया। तर्जमान रेंजर्स के मुताबिक गिरफ्तार मुलजिम कराची से माहाना बुनियादों पर फितल खवारिज को फंड्स इकट्ठे करके वजीरिस्तान भिजवाता था। गिरफ्तार दहशतगर्द और साथी हसास मकामात पर हमले की मनसूबाबंदी कर रहे थे। अब नए हुर्मुज की नाकाबंदी जारी, कोई ईरानी जहाज नहीं गुजर रहा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि ईरान ने जो हमला किया तो 100 गुना ज्यादा ताकत से जवाब देंगे। सरबराह ईरानी अदलिया गुलाम हुसैन मोहसिनी ने कहा, ट्रंप सियासी और फौजी महाज पर नाकाम हो चुके, अब इनके सोशल मीडिया बयानात जमीनी हकाइक तब्दील नहीं कर सकते। पासदारान इनकलाब के कमांडर अहमद बहदी ने कहा, ईरान ने सबसे बड़ी फौज को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया। 6 माह की जंग में ईरानी फौज की कारकर्दगी काबिले तहसीन है। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर ने अमेरिका के साथ मुज़ाकरात को जारहाना सिफारतकारी करार दे दिया। बाकी गालिबाफ का कहना है कि सदर ट्रंप ने इस्लामाबाद मुफाहमत की यादाश्त पर दस्तखत करके महवर मज़ाहमत को तस्लीम कर लिया। ट्रंप का इसरार था कि ईरान मिसाइल और न्यूक्लियर प्रोग्राम, मज़ाहमत और अपने हुर्मुज से दस्तबरदार हो। मुज़ाकरात के बाद अमेरिका ने उसी रात अपने हुर्मुज की नाकाबंदी खत्म कर दी। ईरानी हमले के इंतबाह पर सदर ट्रंप ने 58 मिनट में अपने बयान का दूसरा हिस्सा सोशल मीडिया से हटा दिया। हमारी इंतकामी कार्रवाई की धमकी पर इसराइल ने लेबनान में दाहिया पर दोबारा हमला नहीं किया। अब नए हुर्मुज की बंदिश किसी के मुफाद में नहीं, राहदारी को दोबारा खोलना तरजीह है। तुर्क सदर का कतर नशरियात इदारे को इंटरव्यू। रजब तैयब एर्दोगान ने खित्ते में लड़ाई रोकने के लिए सालिसों की कोशिशों में अहम किरदार अदा करने पर कतर को सराहा। सदर एर्दोगान ने कहा कि मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहदे में मिस्र समेत दीगर ममालिक के शामिल होने का इम्कान मौजूद है। व्हाइट हाउस का चीन पर अमरीकी महसूलात से बचने का इल्जाम। कहा, चीन दीगर ममालिक के जरिए अमरीका के मार्केट्स में पहुंच कर कम अमरीकी टैरिफ से फायदा उठा रहा है। 40 ममालिक में चीनी मसनूआत की रीपैकिंग की जाती है। गुज़श्ता साल $67 अरब की चीनी मसनूआत मैक्सिको, भारत और वियतनाम के रास्ते पहुंची, जिससे अमरीका को $28 अरब का नुकसान हुआ। ईरान को अपने 3 पायलट्स कतर के कैद में होने का शुबा। ईरानी फौज ने रेड क्रॉस से मदद की अपील कर दी। ईरान के ब्रिगेडियर जनरल मोहम्मद बाक़िर ज़ादा का कहना है कि ईरान के 2 लड़ाका जहाज 2 मार्च को कतर में दुश्मन के फौजी अड्डे को निशाना बनाकर वापस हुए तो दुश्मन की कार्रवाई का सामना करना पड़ा। 1 पायलट की मैयत मिल गई। 3 पायलट्स को कतरी अफवाज ने जिंदा गिरफ्तार कर लिया। कतरी वज़ारत ख़ारिजा ने ईरान का दावा मुस्तरद कर दिया। तर्जमान माजिद अंसारी ने एक बयान में कहा कि मार्च में कतरी फ़ज़ाई हुदूद के खिलाफ वर्जी पर ईरानी पायलट से राबता किया गया। कोई जवाब न मिलने पर कतर ने अपने दिफा में कार्रवाई की। 1 पायलट की लाश मिली थी जो ईरान को भिजवा दी। उम्मीद नहीं थी कि पीपल्स पार्टी की तरफ से, जो कि इस
ریاست میں جن کی حکومت تھی، جن کا وزیر اعظم تھا، ان کی طرف سے کوئی ہمیں شکایت کا موقع ملے۔ سیاست میں مخالفتیں ہوتی ہیں، لیکن ان مخالفتوں کو اتنا آگے نہیں جانا چاہیے کہ جہاں دشمنی میں منتقل ہو جائے۔ سیاسی مخالفت کو دشمنی میں نہ بدلیں، اس حد تک نہ جائیں کہ واپسی کا راستہ نہ ہو۔ نواز شریف برس پڑے، پارٹی اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا، آزاد کشمیر میں پیپلز پارٹی کا وزیر اعظم تھا، امید نہیں تھی کہ بی پی شکایت کرے گی۔ ماضی میں آزاد کشمیر حکومت عوام کے امنگوں پر پوری نہ اتری، ہم نے بھی ڈلیور نہ کیا تو عوام ناراض ہوں گے۔ مریم نواز نے کہا، جیت گئے تو ٹھیک، ہار گئے تو دھاندلی۔ آزاد کشمیر کے عوام نے انتشار اور تشدد کی سیاست مسترد کی۔ جتنی سازشیں نون لیگ کے خلاف ہوئیں، اتنی کسی جماعت کے خلاف نہیں ہوئیں۔ نواز شریف صاحب پی پی سے شکوہ نہ کریں، پہلے آزاد کشمیر کے حالات دیکھیں۔ نون لیگ نے پھر تاریخی دھاندلی کی اور خیراتی مینڈیٹ حاصل کیا۔ یہ انتخابی نتائج فارم 47+ کے نام سے یاد رکھے جائیں گے۔ شرجیل انعام ایمن کا جواب، سندھ کے سینئر وزیر نے کہا کہ جعلی مینڈیٹ سے حکومت تو بن سکتی ہے مگر عوامی اعتماد حاصل نہیں کیا جا سکتا۔ مریم نواز کا گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے انتخابات کا موازنہ درست نہیں۔ پیپلز پارٹی نے کبھی کسی سیاسی جماعت سے دشمنی نہیں کی۔ آزاد کشمیر ضلع باغ کے 23 پولنگ اسٹیشنز پر دوبارہ پولنگ کے بعد نتائج کا اعلان۔ ایل اے 16 شرکی باغ سے نون لیگ کے میر اکبر کامیاب۔ ایل اے 15 وسطی باغ کی نشست پیپلز پارٹی کے سردار ضیاء کے نام رہی۔ کون بنے گا آزاد کشمیر کا وزیر اعظم؟ نون لیگ نے 4 نام شارٹ لسٹ کر دیے۔ صدر آزاد کشمیر نون لیگ شاہ غلام قادر مضبوط ترین امیدوار، طارق فاروق، سابق کرنل وقار اور راجہ فاروق حیدر کا نام بھی فہرست میں شامل ہے۔ پارلیمانی پارٹی نے انتخاب کا اختیار نواز شریف کو دے دیا۔ خیرپور میں پی ایس 30 میں ضمنی الیکشن کے لیے ووٹنگ جاری۔ 2,54,980 ووٹرز اپنا حق رائے دہی استعمال کریں گے۔ 164 پولنگ اسٹیشنز میں سے 34 انتہائی حساس اور 68 پولنگ اسٹیشنز حساس قرار۔ پیپلز پارٹی کے اسفندیار کھرر 7 آزاد امیدوار میدان میں ہیں۔ جی ڈی اے نے بائیکاٹ کر دیا۔ یہ نشست پیپلز پارٹی کے رکن سندھ اسمبلی نعیم احمد خرل کے انتقال کے باعث خالی ہوئی تھی۔ جماعت اسلامی کا تیل کی قیمتوں میں اضافے کے خلاف آج لاہور میں وزیر اعلیٰ ہاؤس کے گھیراؤ کا اعلان۔ حافظ نعیم الرحمان کا کہنا ہے کہ احتجاج کو روکنے کی کوشش کی گئی تو پلان بی پر عمل ہوگا۔ کسی نے قانون کو ہاتھ میں لیا تو ایکشن ہوگا۔ حکومت پنجاب نے متنبع کر دیا۔ انڈونیشیا میں 7.7 شدت کے زلزلے کے باعث اموات 51 تک پہنچ گئیں۔ 50 سے زائد زخمی۔ جزیرہ فلورس میں بڑے پیمانے پر تباہی آ گئی۔ کئی عمارتیں زمین بوس، 50 سے زائد گھر تباہ، 2000 سے زائد افراد بے گھر۔ انڈونیشیا کی نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ ایجنسی کے مطابق متاثرہ علاقوں میں ریسکیو آپریشن جاری، ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ ہے۔ زمبابوے کشتی حادثے میں لاپتہ مزید 22 افراد کی لاشیں مل گئی۔ ہلاکتوں کی تعداد 68 ہو گئی۔ مزید لاپتہ افراد کی تلاش جاری۔ 11 اگست کو جھیل کاربیا میں مسافر کشتی الٹ گئی تھی۔ ابتدائی تحقیقات کے مطابق کشتی پر گنجائش سے زیادہ مسافر سوار تھے۔ یمن کے شہر المخا کی بندرگاہ پر حوثی کا بیلسٹک میزائل حملہ، 7 افراد جاں بحق، متعدد کشتیاں تباہ ہو گئی۔ حملوں کے الخمہ بندرگاہ پر آپریشن معطل۔ حکام کے مطابق بندرگاہ کو 25 سے زائد میزائلوں سے نشانہ بنایا گیا۔ تقریباً $16 ملین کا نقصان کا تخمینہ۔ امریکی سینٹکم کمانڈر برٹ کوپر کا 10 روزہ مشرق وسطیٰ کا دورہ مکمل۔ کوپر نے بحرین، عراق، اسرائیل، اردن، سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کا دورہ کیا۔ اعلیٰ عسکری اور سول حکام سے ملاقات کی۔ خطے میں تعینات امریکی فوجیوں سے ملاقات کی اور یو ایس ایس ابراہم لنکن پر تعینات اہلکاروں کی خدمات کو سراہا۔ مودی حکومت نے بھارت میں آزاد صحافت کا گلا گھونس دیا۔ مودی حکومت کی میڈیا پالیسی آزاد صحافت پر کاری ضرب۔
بھارتی جریدے دی وائر کے مطابق سینسرشپ انتہائی سنگین ہو گئی۔ سیکشن 69A کے ذریعے اختلافی آوازیں دبانے کا سلسلہ تیز۔ رائٹرز انسٹیٹیوٹ کے مطابق بھارت میں خبروں پر عوام کا اعتماد اٹھ گیا۔ 52% لوگ خبریں دیکھنے سے گریز کرتے ہیں، صرف 39% خبریں سنتے اور دیکھتے ہیں۔ یورپ بھر میں جنگلوں کی آگ سے سینکڑوں ہلاکتیں۔ فرانس کے جنوب مغربی علاقے رینس میں آگ دوبارہ بھڑک اٹھی، 100 افراد کی نقل مکانی۔ جرمنی میں 14,000 فائر فائٹرز آگ بجھانے میں مصروف۔ کروشیا میں 42 افراد جھلس کے۔ سربیا میں 25 مقامات پر آگ لگنے سے 25 مربع کلومیٹر رقبہ متاثر، جبکہ اسپین کے علاقے آرگون میں آگ سے 15,000 ہیکٹر علاقہ متاثر ہو چکا ہے۔ بنگلہ دیش آسٹریلیا سیریز کے پہلے ٹیسٹ میں بنگال ٹائیگرز نے کینگروز کو 9 وکٹوں سے شکست دے دی۔ بنگلہ دیش کے فاسٹ بالر حسن محمود نے 9 وکٹیں حاصل کی۔ یہ بنگلہ دیش کے آسٹریلیا کے ہوم گراؤنڈ پر کینگروز کے خلاف پہلی جیت ہے۔ کراچی میں روایتی گدھا گاڑی ریس کا انعقاد۔ تیز رفتار گدھوں نے شائقین کی توجہ سمیٹ لی۔ گدھا مالکان کا کہنا ہے کہ ریس میں شرکت سے پہلے ان کی خوب خاطر مدارت کی جاتی ہے، مسلسل ٹریننگ کے بعد ہی میدان میں اتارتے ہیں۔ اور فن قوالی کو مغربی انداز گا کر دنیا بھر میں روشناس کروانے والے سروں کے سلطان نصرت فتح علی خان کو مداحوں سے بچھڑے 29 برس بیت گئے۔ قوالی کے ساتھ ساتھ نصرت فتح علی خان نے کلاسیکی، نیم کلاسیکی اور ماڈرن انداز میں گائیکی سے دنیا بھر میں پذیرائی حاصل کی۔